बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन मोहतरम, अस्सलाम वालेकुम। हमारा आज का मौजू है पनवार राजपूत। पनवार राजपूतों के 36 शाही खानदानों में से एक है। अग्निकोल राजपूतों की 4 गोते हैं: सोलंकी, चौहान, प्रिहार और पनवार या परमार। हिंदू मज़हब के मुताबिक शैतानी ताकतों के खात्मे के लिए कोहे अब पर आग जलाकर पूजा की गई, जैसे 4 सूरमा पैदा हुए जो नहायत ताकतवर थे। एक दूसरी रिवायत के मुताबिक 4 खानदानों के ताकतवर सरदारों को इस आग की पूजा के ज़रिए पाक किया गया। ये 4 सूरमा इस आग से पाक और मज़ीद ताकतवर होकर शैतानी ताकतों और बुराइयों के ख़ात्मे के लिए निकले, जिनके नाम सोलंकी, चौहान, प्रिहार और पनवार थे। पनवार राजपूत इसी बहादुर सरदार की औलाद हैं और इसी के नाम से पनवार कहलाते हैं। चौहान दौर में लिखी गई तहरीरों में इनको सूर्यवंशी और श्री राम चंद्र की औलाद कहा गया है। पनवार धारानगर, मंदिर कला और राजपूताना के इलाकों में आबाद हुए और एक तवील अरसा तक उन्होंने हुक्मरानी की। इनको परमार भी कहा जाता है, जिसका मतलब है दुश्मन को मारने वाला। परमार राजपूतों में एक कहावत मशहूर है कि दुनिया परमार की है। पनवार राजपूतों की हिंदुस्तान में कई रियासतें थीं और उन्होंने सालों तक इन रियासतों पर हुक्मरानी की। विंध्याचल, धारानगर और मंदिर कला इनके सबसे बड़े मराकज़ थे। एक रवायत के मुताबिक पनवार मगरबी मैदानों का एक कबीला है। इन्हें परमारा भी कहा जाता है। इनका ताल्लुक अग्निकुल से है और ये कोरों की नस्ल से हैं। महाभारत की जंग में पांडवों ने तमाम कोरों को कत्ल कर दिया था। सिर्फ राजा कर्ण जिंदा रहे थे। आगे चलकर इनकी औलाद पनवार कहलाई, फिर छावड़ा और बाद में छावड़ी गर्जर भी कहलाए। इस नुक्ता के मुताबिक ये राजा पोरस को पनवार की नस्ल से बताते हैं। सामीन, पनवारों की रियासतें कई वसी इलाकों तक फैली हुई थीं, जिनमें चित्तौड़, मैसर, धार, मंडो, उज्जैन, चंद्रभागा, मैदाना, आबो चंद्रवती, परमाती, अमरकोट, भक्कर और पट्टन वगैरह शामिल हैं। सयाल, कटेसर, चब, ढड्डी, काठिया, टवाना, खेड़ा, केबे और मकीन वगैरह इनकी ज़ैली शाखें हैं। इस वीडियो में हम ज़ैली शाखों का भी एक मुफस्सल जिक्र करेंगे और बताएंगे कि वो किन किन इलाकों पर हुक्मरान रहे। सामीन मोहतरम, वादी सिंध और मगरबी पंजाब पर भी पनवार राजपूतों की हुक्मरानी रही, मगर बाद में वहाँ से हिजरत करके मशरकी पंजाब की तरफ चले गए और वहाँ ज़िला रहतक और हिसार को अपना मरकज़ बनाया। 2500 साल पहले इसी ख़ानदान से मशहूर ज़माना चक्रवर्ती राजा विक्रम आदित्य ने बहुत ज़्यादा शोहरत पाई। तारीखदान इसे पहला पनवार हुक्मरान मानते हैं। राजा विक्रम ने पनवार राजपूतों को जमा किया और अपनी ताकत में बहुत ज़्यादा इजाफा करके पनवार राजपूतों को अरूज दिलाया। इस ख़ानदान के कुल 24 राजाओं का जिक्र तारीख में मिलता है। इनमें मौरी और सोडा पाकिस्तान में दरियाए सिंध के किनारे आबाद हुए। हिंदुस्तान का मशहूर शहर उज्जैन भी पनवार राजपूतों का आबाद करदा शहर है। राजा विक्रम के बाद इस ख़ानदान से 9वें राजा ने तारीख में बड़ा नाम पाया। इसका नाम राजा भोजपाल था, जिसे तारीख में राजा भोज के नाम से याद किया जाता है। राजा भोज पनवार राजपूतों का सबसे ज़हीन, बहादुर और जंगी चालों का माहिर राजा माना जाता है। हिंदुस्तान का मशहूर शहर भोपाल इसी के नाम से भोपाल बना। इस शहर का पुराना नाम भोजपाल था। राजा भोज ने 1000 ईस्वी से 1055 ईस्वी तक उज्जैन और धारानगर पर हुकूमत की। इसकी रियासत की हदूद कश्मीर से कैरन और बंगाल तक फैली हुई थी। राजा भोज एक मज़हब परस्त राजा था। उसने हिंदुस्तान में बहुत ज़्यादा मंदिर तामीर करवाए। मशहूर ज़माना सोमनाथ का मंदिर, जिसे महमूद गजनवी ने फतह किया, वो भी राजा भोज ने तामीर करवाया था। यूँ तो पनवार राजपूतों की ये रियासत 1947 तक कायम रही, लेकिन हकीकी मानों में राजा भोज के बाद ये रियासत कमज़ोर और मुंतशिर होती चली गई। मुगलों, अफ़गानों और अलाउद्दीन खिलजी के साथ पनवार राजपूतों की बेशुमार जंगें हुईं। 1296 में अलाउद्दीन खिलजी भारत में पनवार राजपूतों को कमज़ोर करता हुआ आगे बढ़ा, जिसके बाद इनका इक़्तिदार आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो गया।
1305 عیسوی میں علاؤالدین خلجی کا کمانڈر عین الحق ملک دھارامر پر حملہ کرتا ہے۔ خلجی کی چڑھائی کے بعد پنوار راجپوتوں کی اکثریت اس علاقے سے نقل مکانی کر کے دیگر علاقوں کو چلی گئی اور انہوں نے نئی جگہوں پر جا کر کاشتکاری کو بطور پیشہ اختیار کیا۔ اگر پنوار راجپوتوں کے ذیلی قبائل کی بات کریں تو سب سے پہلے میکن قبیلہ، اس قبیلے نے جہلم، گجرات اور شاہ پور سرگودا کے شہر آباد کیے اور مقامی علاقوں پر حکومت کی۔ اس کے بعد کھیڑا راجپوت، یہ راؤ کھیڑا کی نسل سے ہیں جو کہ راؤ سیال کا بھائی تھا۔ یہ خاندان بنیادی طور پر جاگیرداروں کا خاندان ہے۔ رنگ پور کھیڑا اور مظفر گڑھ اس خاندان کا مرکز تھا۔ ڈھڈی راجپوت، یہ فیروز پور انڈیا میں آباد تھے اور وہاں طویل عرصہ تک حکمرانی کرتے رہے۔ 14ویں صدی عیسوی میں یہ قبیلہ ہجرت کر کے میلسی وہاڑی میں آ کر آباد ہوا۔ آج کل ڈھڈی راجپوت سیالکوٹ، جھنگ، ساہیوال، وہاڑی، ملتان اور بہاولپور میں آباد ہیں۔ پنجاب میں زیادہ تر پنوار قبائل پنوار راجہ رائے شنکر کی اولاد میں سے ہیں۔ رائے شنکر کے 3 بیٹے تھے، ٹیو، سیو اور گھیو۔ ٹوانا راجپوت، ان کا نکاس پنوار راجپوتوں کی راجدھانی دھارا نگر سے ہوا۔ ٹوانا راجپوت راجہ ٹیو کی اولاد ہیں۔ اس خاندان کا چھٹا حکمران راجہ میلو ہندوستان سے ہجرت کر کے مغربی پنجاب میں آباد ہوا۔ جب شہاب الدین غوری ہندوستان کا حکمران بنا تو اس نے اپنے ایک کمانڈر ولی محمد خان کو راجہ میلو کی سرکوبی کے لیے بھیجا۔ اس لڑائی میں ولی محمد شہید ہو گیا اور غوری کو شکست ہوئی۔ کچھ ہی عرصہ کے بعد غوری نے اپنے بیٹے کی قیادت میں دوبارہ ایک لشکر بھیجا جس نے راجہ میلو کو شکست دی۔ شکست کے بعد راجہ میلو پاک پتن کی طرف نقل مکانی کر گیا اور بعد میں اس نے وہیں اسلام قبول کیا۔ راجہ میلو کے بیٹے رائے دتو نے بہاولپور میں ریاست قائم کی۔ راجہ میلو کا بڑا بیٹا بھکر میں آباد ہوا اور ایک نئی سلطنت قائم کی جس کی سرحدیں میاں والی کے علاقے کنڈیاں تک پھیلی ہوئی تھیں۔ اس کا دارالحکومت بھی کنڈیاں تھا۔ میٹھا ٹوانا شہر اسی قبیلے نے آباد کیا۔ ایک روایت کے مطابق پنوار راجپوت قبیلے کے راؤ کلیان سنگھ پسر راجہ مانک دیو والی دھار کے اخلاف اور پنواران ہریانہ کے اسلاف میں سے راؤ رتن سنگھ پسر میگھ چند 1114 سے 1236 میں فیروز شاہ تغلق کے عہد میں حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کے دست مبارک پر مشرف بہ اسلام ہوا اور اس کا نام معز الدین رکھا گیا۔ سیال راجپوت، یہ رائے شنکر کے بیٹے راجہ سیو کی اولاد ہیں۔ ان کے جد امجد راجہ سیال نے 1288 عیسوی میں جھنگ شہر آباد کیا۔ اس خاندان نے 360 سال تک جنگ پر حکومت کی۔ یہ قبیلہ 1241 عیسوی میں جون پور انڈیا سے ہجرت کر کے پنجاب میں آباد ہوا۔ گڑھ مہاراجہ بھی سیالوں نے آباد کیا۔ جنگ شہر سیالوں کا مرکز شمار ہوتا ہے۔ گھیبے راجپوت، یہ رائے شنکر کے بیٹے گھیو کی اولاد ہیں۔ یہ قبیلہ پنجاب کے شہر اٹک، فتح جنگ اور پنڈی گھیب میں آباد ہے۔ اس علاقہ میں گھکڑوں اور ایوانوں کا زور تھا۔ گھیبوں نے ان کو وہاں سے بے دخل کیا اور یہاں اپنی ریاست قائم کر لی۔ راجہ رنجیت سنگھ کی اس قبیلے کے ساتھ بہت لڑائیاں ہوئیں۔ کاٹھیا راجپوت، یہ کاٹھیا واڑہ کے حکمران تھے۔ وہاں سے بھیگانیر چلے گئے اور کچھ ہی عرصہ بعد وہاں سے ہجرت کر کے مشرقی پنجاب کے علاقوں ملتان، جھنگ اور ساہیوال میں آباد ہوئے۔ جب نواب آف ملتان کے ساتھ سیالوں کی جنگ ہوئی تو کاٹھیا راجپوتوں نے سیالوں کا ساتھ دیا۔ چب راجپوت، 1230 سے 1840 عیسوی تک اس خاندان نے کشمیر پر حکمرانی کی جسے ملک چپال بھی کہا جاتا تھا۔ کھرل راجپوت، یہ پنوار راجپوتوں کی ایک مشہور شاخ ہے۔ اس قبیلہ کے جد امجد عارش رائے نے حضرت جلال الدین حسین جہانیہ جہاں کشت رحمۃ اللہ علیہ کے دست مبارک پر اسلام قبول کیا۔ ان کے مشہور سردار کمال خان نے کمالیہ شہر آباد کیا جو کہ کھرل قبیلہ کی ریاست کا مرکز رہا۔ انگریز دور میں رائے احمد کھرل کے انگریزوں کے خلاف محاذ اور جنگوں کی تاریخ بہت مشہور ہے۔ یہ قبیلہ جڑاں والا، ساہیوال، اوکاڑا، چشتیاں اور بہاول نگر میں آباد ہے۔ ہندوستان کی ہزارہ سال پرانی تاریخ میں پنوار راجپوتوں کا نہایت اہم کردار ہے۔
اس قبیلے کے لوگ دلیر، خوددار اور محنتی ہیں۔ سامعین محترم، امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ معلومات پسند آئی ہوں گی۔ اس ویڈیو میں ہمارا ساتھ دینے کے لیے شکریہ۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔